الله. أن إذا يقال بعد ابتغاء جنس ما لنذر من طريق الكرام ربهم سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله رب العالمين يوم العالمين دفعنا من تاريخ كرنا هم كرنا صلاة كرنا بسم الله میں کی تے اپنے محترم ماں باپ کی خدمت جو میں بڑے ادب دے نال بڑی عاجزی دے نال اپنے ماں اپنے خالق دی تعریف کرنا اس واسطے ادب تے عاجزی دے نال کرنا میرے اللہ کو عاجزی دسن دے تکبر او دی پسند نہیں کرنا پتہ نہیں پسند کر رہے جی سبحان اللہ لیکن ترتیب دے مطابق جی مجلس دی ترتیب ہے پہلے اللہ دا ذکر ہو تے رسول دا ذکر پھر امام دا ذکر واہ ماشاءاللہ ایک طرح وہ بیٹھو گنو اب جی دے رب اللہ نو اپ جی پسند نہیں تکبر پسند نہیں غرور پسند نہیں ایک طرح دا کر دیوا بنی اسرائیل دے پرہیزگار ہیں جو ہی خاص نے 40 سال بڑے غرور دے نال عبادت کی کتنا تھا قربانی دیتی ہے بلا دیکھا میرے قربانی کو چھینی ہے یا نہیں اتفاق ایسا لایا صحیح قربانی کو بھی میرے جب پستا نہیں ہوتا کبھی کرتا جھگڑا کرنا میرے بات میں اتنے قربان سے نام تیری بات رکھی تھی لگتا ہے میری قربانی کو فرمائی نہیں جو پست نہ قربانا مسلم اللہ کا خالق کرنا گلبر اور دینا سن سارے گلا دنیا کرو اکڑیا نہیں بگڑیا نہیں جھگڑا اس کی دا مزید عبادت کر کے دعا دیا چھوڑا کیا کہ میرے مالک کے لیے میری قربانی قبول نہیں کرو میں نہ جی کہ سمجھا کہ جی میں حق کہ تیری عبادت دا میں ادا نہ کر سکے دوستو بزرگ اللہ کریم دے جملہ اتنا پسند آیا جو زمانے دے نبی کو شاہد فرمایا میرا نبی ون اس میں حاجت پر دے ہوئے کہ میری طرف منزل آ دے جو تیرا رب پر مند ہے تیری چاہی سال کی یہ بات تیرا تو ہے تیرا آجزی کر بولا تیرے رب کو بہت پسند اس بات اللہ کا ذکر کرو ادب دینا کرو آجزی دینا کرو بس پوری روائے نہ پڑا جو آج کی مجلس وچ عام سرداریاں صرف شروع ہوئی ہیں تفصیلات پھر کوئی نہ ہوگا ہم تو بنا ہوئے ہم تو سنا کے بعد ناتے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی حضور کے شام دی روایت کریں گا سارے مسلمان حضور دی راہ کے سروار کرو رحمت عالمین یا محترم مرکز دے میرا نور ہو کیا جنا ہی قران کر سیدا آپ رحمت دا مرکز اور اس دی شان قران قران سنت ہو جڑا کو عظیم
دامات کے جنت ہمت اوتا ان کی پڑھو سورہ قلم دی چوتھی آیت وچ اخلاق نبی دا آہن کلمہ پڑھ دے دشمن دی سرور دی خوش ہوتی اور سر بھی نہیں بہرحال پسند کرو یا نہ کرو تھوڑا جا مشورے کی نمبر کے ساتھ بسم اللہ اجازت دیو کا ذرا سنیو ان کے عظیم دن کا ایک کر دیو ہر کی طرح تو میرا عظیم عظیم خلق زبان کے جی بالکل چند گلاب مسلمان کو درسا جا رہے ہو ساری کیا حالت ہے تیرے سارے بیت نمبر دی اب اللہ کی تسبیح کیا ہے بسم اللہ پیغمبر دے اخلاق دے نال اسلام نے Thank you.
ملت دے آداب کیا ہے اسا کی میں مل دے آئے اسا کہیں میں تھوڑا دے ذرا اتا چلے بنے آئے اے گلو گرو سی میرے بنے آئے یا گلو بہتا تو کھلے ہوں لوگا نا گفتگو میں نہ کرے ملنا کرو اتنی گل ہے کہ نبی اتنی عظمت والا دوہ جہاں دا سردار نبی کوئی ملن والا عام ہے وہ کو جائے یا سب ہے اچھا یا برا ہے نبی دیا کرتے ہیں جو اٹھی کے تعلیم کرے ہیں مسافہ کرے ہیں یا معاملہ کر دیں خیریت کچھ دیں بچے راضی ہیں خیریت کچھ ہم نے ماں وقت پر رسول اپنی چاہ کر زمین نے بچا کے فرمید ہے آؤ تشریف رکھو یا کلمہ پڑھن والے دین جو پڑھے اس طرح سے نہیں پیغمبر فرمانے جناب بھی نہیں داڑھی چٹے والا ونجن اللہ فرمانے میرے فرشتوں اے میرا بندہ میری زمین تے مزدور ہو گئے کہ داڑھی چٹے والا گئے میں اللہ کے اس بندے دا حیا کرے نا میرے فرشتوں تو سب اس دا حیا کرو اور چٹی داڑی والے تو بھی اللہ کا حیا کرنا چاہیے اللہ جو اس چٹی داڑی کی وجہ تو حیا کرے گا تو بندہ بھی وقت حیا کرے اللہ کو سلام کرے اکے وہ کلا نہ ہو اللہ کو سلام کرے سی میں ہوں رسی انشاءاللہ چاہیے کہ جو اتنا بڑا سپر ڈاکٹر ایک ادنا گھٹیا آدمی کا حیا کرے اس آدمی کو بھی تو اس کا حیا کرنا چاہیے ماشاء اللہ بس ہاں یا نہ صحیح داد فریاد نہیں کرنا صحیح سر ہو گیا حمد بھی ہو گئے ناد بھی ہو گئے اور مولا علی کی شان کی ایک روائی لکھی عرض کرے نا صلوات پڑھو سارے اللہ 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 بسم اللہ اللہ کی توحید بسم اللہ عقیدہ درست رکھو نظریہ توحید پختہ ہو شرک مہلک مرض ہے شرک مہلک مرض ہے مہلک تباہ کن مرض ہے شرک تو بچو خالص توحید کو اپنے ذہن اپنے دل وچ اپنے دل دی گہرائیاں جگہ دیو توحید دا سنگرہ کیوں اثر ہو گیا رسالت کی شان کی بیان ہو گئی پیغمبر دے اخلاق دا تذکرہ بھی ہو گیا حضرت علی دے شان دی ایک نئی روایت اپ کیا کرے نا سلام کرو میں نا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مولا دے شان وچ عقیدہ دے لکھا ہے ہی علی ایمان بھی علی بولن والا قرآن آپ کی نا تو سارے سمجھ لے اشعار حبی ایمان بھی علی دین بھی علی ایمان بھی علی اور بولن والا قرآن بھی علی قرآن بھی علی اوپر سے سامنے سے توجہ بڑے قدیم کے سنن والے ہو بسم اللہ بسم اللہ اور میں اپنی ناظرین آپ کی موجود رہا ہوں جی فتح سانی کے بڑے توجہ حق کی تے ہے دین علی کی ناتی قرآن علی ہو دیکھنا ترا اشرف افضل اعلیٰ اکمل انسان اکمل انسان علی ہے دے نام تو کب دن دل مرد نام چلو بڑے بڑے بہادر کا
ਹੱਥ ਕੀਤਾ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਤੂੰ ਕੰਬਦੇ ਦਿਲ ਮਰਦਾ ਤੂੰ ਸ਼ਾਹ ਮਰਦਾ ਅਲੀਏ ਫਰਮਾਇਆ ਸਰਵਰ ਦੀਨ ਖੰਡਕ ਦੇ ਭਾਈਓ ਕੁੜੀ أشرف أفضل أعلى أكمل إنسان أكيد أكيد نام تركم دل دل مرد أوشا مرد أليل أربع سبر دين خندق دل أدخل أليل نار هدري جگت وچ کئی ماتا جگت زمانے مسلم اور ماتا ماں کیا نکلیا کسی ماں نے زمانے وچ بچڑا کسی ماں نے زمانے وچ بچڑا نہیں بانگ جمال کے مغرب بھوا نعرہ حیدری یہ بات رنا لینا انہوں نے کرنے کوئی سوٹا کمنا وقت نہیں ہوئی تھی بنا لے ورنہ سنا آئے یا جنگ نمیان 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 بسم اللہ بسم اللہ جی اللہ کا مسلم من رکھے آمد جی نے جوان نہ لڑنا کوئی سوٹا نظر ہائی ساری اس قدم علیہ بسم اللہ آباد رہو لیکن
امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں زہرا زمانہ روشنی اور حضرت خود فرمائیں حضرت امام علی مقام علیہ الصلوۃ والسلام خود فرمائیں جو میری دادی اماں جدا محراب وچ کھڑی ہوندی رہی نا جیویں ستارے اہل زمین کو روشن کرے دے زمین والا کو روشن کرنے امام فرمانے اوے میری دادی اما زہرا دا نور اہل آسمان روشن کرتے اللہم صلی علی محمد اللہ کو سلامت رکھے یہ بڑا بڑا پوچھ نہیں سکتا ضرور اس واسطے لگا اچھا ٹھیک ٹھیک علی دے نال شادی تھی مختصر عرب دی رئیسا مالی دی نے پھر علی دے ویڑے وچ کوئی سکھ دے دی نہیں دتی ایک شاعر نے ماشاءاللہ شاعر مغرب موجود ہے ایک شاعر نے نظرانہ عقیدت پیش کیتا ہے بی بی عالیہ دے حالات کو مسدس دی شکل وچ نرم کر گیا ہے یہ بی بی ہے تو تو شہزادی لیکن کی جی شہزادی جس دن کوئی تخت نہ کوئی کاج اورنگ نظر تاج نہ تاج کو حرارا کمزن نہ کرن پھول نہ شلپا نہ ستارا نہ بی بی تیرے کوئی کنگن نہ کوئی کانی کنگن نہ کرن پھول نہ شلپا نہ ستارا ای ماہ تماشا نہ تمنائے نظارا خود دھولیا بلبوز کو خود گھر کو بلا بی بی تو کپڑے بھی آپ دھو دیے اور گھر جھاڑو بھی آپ دے دیے ایک ایسی اونچی زبانی سنیا ہے جو ایک ڈیرا ہے فضا کی واری ہے جھاڑو دے وندی تے فضا جھاڑو چاہ کے ٹردی وندی بی بی فرمائی ہے فضا جھاڑو پھریندی کیوں نے بی بی تیرے سہن وچ ہورا بدیا جھاڑو دے دیا تے کوئی جان لے تے ارے بدو پہ ہورا سلام کرتی ہے ادب کی جا ہے ادب سے کلام ہائے جلاک جلاک مہربان مہربان مراکا خود دھولیا ملبوس کو خود گھر کو بہارا اور شاید مسدس نے چھ مصرے مانے دبائی نے چار مصرے مانے آج بھی تم مصرے چاہتے ہیں تھا کون سا غم دنیا نہ کیڑا غم ہا بن کے جو ایک سیل نہ آیا علی نے گھر فاطمہ زہرا نے میرے دنیا نہ کیڑا دکھ ہے جڑا طوفانی شکل اختیار کر کے نہیں آیا تھا کون سا غم بن کے جو ایک سیل نہ آیا پر عزم کے ماتھے پہ ذرا میل شرم تے حیا دی حالت اے ہے جو پیو دروازے تے آندے سردار بابا نقل بات کرے دے بی بی پوچھتی ہے کون فاطمہ میں محمد مصطفی بابا جی کو شرمندہ کرے نا بسم اللہ تشریف لینا پیو آدے میرے نال میرا صحابی بھی ہے ابن ام مکتوم بھی ہے بی بی آدھی صحابی سمیت چلے آؤ میں اگلے حجرے چلی ہے پیغمبر فرمیدن بیدا صحابی تا نابی نے اندھا ہے تک نہیں دیکھ سکتا قربان تیما شرم تے حیا دی کیا پاکیزہ تعلیم دیتی ہے جواب بچرت کرے دیئے بابا تیدا صحابی اندھا ہے تا تیری دیتا اندھی اللہ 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 اہوڑا میں تیز اپنے اور بڑی اندازہ بچے دیتے ذہن اس پاس ایجی مجالس تے لگا ہوئے علم اور ادب ہولو ہولو اساری قوم کی مجھتا بابا صحابی سمیت چلے آؤ میں اگلے حجرے چلی ویسا بیتے تا نابی میں شرم تے حیا دی ملکہ اپنا لا دیے بابا صحابی ہم بھائی تے دی دیتا دیے اگر میری دھیاں تے بہن سیدہ طاہرہ دیا کنینا بی بی دے اسے جملے نو پلے بن گنن بے حیائی آزادی آبادی دا مظاہرہ دیسن نا بالکل اپنے مجھے سب پاکیزہ بناو
پاکاں دیاں سیرت دا مجلس بیان کرواؤ تاکہ مرداں دی بھی اصلاح ہوے اور مستورات دی بھی سبحان اللہ ہاں پتہ نہیں پسند کر رہے ہیں بہت اچھا ایک مسدس بس ایک مسدس تے دو ڈوڑ ہیں اب اس لیے کوئی کوئی سفر ہوگا میرا وہ نہیں ہوں جو کسی کرتا ہے بوجھ نہیں بننا ایک مسدس مزید سنو اے ہائی شرم تے حیا دی حالت اور وہ نمبر اتنی ہائی مرزا سلطان احمد سیرت وچ لکھ دین جو لکھ رہا ہے علی میرے چاہے فرمایا حسنین دی اماں کوئی کھان دی چیز ہے بی بی آدی اتری جانی ہے سارے گھر کھان دی چیز ہے علی فرمایا نہی تو آخو تہا بی بی آدی ہے تو ترائے دہارے پاک آئین یا علی تیرے گھر اگر ساری زندگی ہی میں لگ بنے سبحان اللہ میں تے کوئی شرمندہ نہ کرے میں روح سکی دا نہیں یاد جدا میں پیو دے گھر اٹھو رہی ہیں تھائے دے گھر پہ یہاں دی ہم تو میرے سردار بابے میرے سر تے ہاتھ رکھ کے فرمایا ہاں فاطمہ جدے نال تیری شادی کی تھی ہے ویسے تک کائنات دا امیر ہے ظاہر حال میرا بڑا بڑا ظاہر حال کدی کسے خواہش دا اظہار کر کے میرے شریف اور غریب بیران کو یعنی تو ترے دے ہارے پاکے آئے ساری زندگی میں لگ بنجے زہرا سے کچھ شرمندہ نہ کرے کیوں دی وسیعت قربان اتنی غربت ترائے ترائے دے ہارے پاکے لنگوے میں بس مدینے دیا مالدار اور تانے دے دیا ہیں آ دیا ہیں اتنے بڑے باپ دی بیٹی عرب دی رئیسا ماں بھی تھی اتنی غربت ترائے ترائے دے ہارے نازنین بچہ کو کھانا نہیں ملتا شاعر نے یہ سونا مسدس لکھا ہے نا شاعر ہے بی بی گویا اس طرح ہونا عورتوں نے جواب دے دی ہے کہ اے بی بی ہو اے مالدار بی بی ہو بے زر ہو تو کیا بے زر ہو تو کیا میرے کو زر نہیں دولت نہیں پیسہ نہیں تو کیا ہویا سمجھائے بے زر ہو تو کیا دین کی دولت تو ہے موجود بسم اللہ بے زر ہوں تو کیا دین کی دولت تو ہے موجود عرفان کی سینہ میں امانت تو ہے موجود سبحان اللہ حسنین سیاغوش میں نعمت تو ہے موجود اور حیدر سے بہادر کی رفاقت تو ہے موجود میں نعمت تو ہے موجود اور حیدر سے بہادر کی رفاقت تو ہے موجود بی بی آتی ہے خوش ہوں کہ کوئی ثانی حیدر تو نہیں ہے ارے دنیا میں کوئی فاتح خیبر تو نہیں ہے ارے حیدر ہی بھائی مجھے کوئی ثانی حیدر بہت اچھا یہ ہم مختصر حالات بسم اللہ دو تھکے بیٹھے ہو تا ہکا روڑا پڑا جو اجازت دیو تو دونوں نے ساری زندگی جو صحیح مجلس میں پڑھی بسم اللہ 35-40 سال تھی بسم اللہ تو بس لوگ آج مجلس لگی نہیں کہیں دیا تھا بڑی لگی ہوئی مجلس دوڑی پڑ گئی وہ ایسا لگی نہ لگی تو دور بس لیا بے شک اور عزت سے گزارا ہو کہ پاپوں میں بسر ہو کوشش یہ رہے ظلمت انسان کی سرائے حق دیو آل محمد دا دین دسو آل محمد دی سیرت سناو آل محمد دی شاہ بہت اچھے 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 بہت اچھے